کامران اکمل وکٹوں کے پیچھے 800 فرسٹ کلاس کیچز مکمل کرنے والے پہلے ایشیائی وکٹ کیپر بن گئے۔ قومی ٹیم کے وکٹ کیپر بلے باز کامران اکمل فرسٹ کلاس کرکٹ میں وکٹوں کے پیچھے 800 کیچز مکمل کرنے والے پہلے ایشیائی وکٹ کیپر بنے ہیں۔ 35 سالہ کامران اکمل اس وقت قائد اعظم ٹرافی کے راؤنڈ آف 8 میں وابڈا کی نمائندگی کر رہے ہیں، اور گزشتہ روز کراچی میں میچ کے دوران انہوں نے وقاص مقصود کی گیند پر عبد الرحمان کا کیچ تھام کر فرسٹ کلاس کرکٹ میں 800 کیچز مکمل کرنے والے پہلے ایشیائی اور مجموعی طور پر 27 وکٹ کیپر بننے کا اعزاز اپنے نام کیا۔ کامران اکمل اب تک 227 فرسٹ کلاس میچز میں 208 کیچز اور 61 سٹمپ آؤٹ کی مدد سے مجموعی طور پر 863 شکار مکمل کر چکے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری اس ویڈیو کو شیئر کریں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ شکریہ۔